پورا کھولو مارا تھا کتوں کو تم وہ آ رہے بھاگتے ہوئے ڈگے پیدل ہیں یار یہ نا پولیس والے نہیں چھوڑیں گے وہاں گئے یار یار یہ گئے ان کی شکل لو موبائل لے وہ آ رہے پولیس والے کود گئے وہ کود گئے نیچے سے آنا چاہیے بندوں کو بھی ابھی وہ سالے اس کے پاس گانے جب ایک تو پکڑا گیا یہ بھی تو کود ہے وہ کود رہے تو پکڑو اس کو مارو مارو اس کو مارو مارو اور کودا ہے وہ پتا نہیں گیا مارے عوام ہر سال مار دے جان سے مارے ارے بھائی آپ نے دیکھا نہیں وہ مر گیا میرے خیال سے وہ ادھر پڑا ہوا انہوں نے پوری گاڑی اپنے چڑھا دی بائک کے اوپر وہاں پہ ہو رہا ہو رہا ایک اور پکڑ لیے کہاں گیا ایک اور پتا نہیں تھا آپ کو یہاں پر پولیس کی گاڑی کی بھی واٹ لگ گئی صحیح مارا پاگل ہے اگر شاید اس طرف کو کودتے ہیں نا تو بچ جاتے